कभी अपने देश में कुछ बच्चों के बारे में ये मशहूर हो जाता है कि वो उस जगह को पहचान रहा है जहाँ वो पिछले जन्म में रहता था। अपना पुराना नाम भी बताता है और ये भी कि उसने दोबारा जन्म लिया है। सच्ची बात यह है कि ये सच्चाई मरने के बाद हर इंसान के सामने आ जाएगी कि इंसान मरने के बाद अपने पैदा करने वाले मालिक के पास जाता है और इसने इस जहां में जैसे अच्छे बुरे काम किए होंगे उसके हिसाब से क़यामत में सज़ा या अच्छा बदला मिलेगा। अगर इंसान अपने रब की इबादत और उसकी बात मानते हुए अच्छे काम करेगा, भलाई और नेकी के रास्ते पर चलेगा, तो वो अपने रब के फजल से जन्नत में जाएगा। जन्नत जहां आराम की हर चीज़ है, बल्कि वहां तो ऐशो आराम की ऐसी चीज़ें भी हैं जिनको इस दुनिया में न किसी आँख ने देखा है, न किसी कान ने सुना है, न किसी दिल में उसका ख्याल गुजरा है। और सबसे बड़ी जन्नत की नेमत ये होगी कि जन्नती लोग वहाँ अपनी आँखों से अपने रब का दीदार करेंगे, जिसके बराबर आनंद और मुशर्रत की कोई चीज़ नहीं होगी। इस तरह जो लोग बुरे काम करेंगे, अपने रब की खुदाई में दूसरों को शरीक करेंगे और सरकशी करके अपने मालिक की नाफरमानी करेंगे, वो जहन्नम में डाले जाएंगे। वो वहाँ आग में जलेंगे। वहाँ उन्हें उनके गुनाहों और जुर्मों की सज़ा मिलेगी और सबसे बड़ी सज़ा ये होगी कि वो अपने मालिक के दीदार से महरूम रह जाएंगे और उन पर उनके मालिक का दर्दनाक अजाब होगा। रब का शरीक बनाना सबसे बड़ा गुनाह है और सच्चे असली मालिक ने अपनी किताब कुरान में हमें बताया है कि नेकी और अच्छे काम छोटे भी होते हैं और बड़े भी। इसी तरह उस मालिक के यहाँ जुर्म, गुनाह और बुरे काम भी छोटे बड़े होते हैं। उसने हमें बताया कि जो जुर्म गुनाह इंसान को सबसे ज़्यादा और सबसे भयानक सज़ा का हकदार बनाता है, जिसको वो कभी माफ़ नहीं करेगा और जिसका करने वाला हमेशा हमेशा जहन्नम में जलता रहेगा, वो जहन्नम से बाहर नहीं जा सकेगा। वो मौत की तमन्ना करेगा, आरज़ू करेगा, लेकिन उसको मौत कभी नहीं आएगी। वो जुर्म उस अकेले रब की ज़ात या उसकी शिफात और इख्तियारात में किसी को शरीक बनाना है। इसके अलावा किसी दूसरे के आगे अपना सर या माथा टेकना, किसी और को पूजा के काबिल मानना, मारने वाला, जिंदा करने वाला, रोज़ी देने वाला और नफ़ा नुकसान का मालिक समझना बहुत बड़ा गुनाह और इंतहाई दर्जे का जुल्म है। चाहे ऐसा किसी देवी देवता को माना जाए या सूरज, चांद, सितारे या किसी पीर फकीर को माना जाए, किसी को भी उस मालिक की ज़ात या सिफात और इख्तियारात में बराबर शरीक समझना शिर्क है, जिसको वो मालिक कभी माफ़ नहीं करेगा। इसके अलावा किसी भी गुनाह को अगर वो चाहे तो माफ़ कर दे। उस गुनाह को खुद हमारी अकल भी उतना ही बुरा समझती है और हम भी उस अमल को उतना ही नापसंद करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर किसी की बीवी बड़ी नकचड़ी हो, ज़रा सी बात पर झगड़े पर उतर आती हो, कुछ कहना सुनना नहीं मानती हो और घर वाला अगर उससे घर से निकलने को कह दे तो वो कहती है कि मैं सिर्फ तेरी हूँ, तेरी ही रहूँगी, तेरे दरवाजे पर मरूंगी और एक पल के लिए तेरे घर से बाहर नहीं जाऊँगी, तो शौहर लाख गुस्से के बाद भी उसे निभाने के लिए मजबूर हो जाएगा। इसके बरखिलाफ अगर किसी बीवी निहायत खिदमत गुजार और हुक्म की पाबंद हो और वो हर वक्त उसका ख्याल रखती हो, शौहर आधी रात को घर आता हो तो उसका इंतज़ार करती रहती हो, उसके लिए खाना गर्म करके उसके सामने पेश करती हो, उससे प्यार मोहब्बत की बातें भी करती हो, वो एक दिन उससे कहने लगे कि मैं आपकी भी हूँ और किसी और की भी, अगर उसके शौहर में कुछ भी गैरत का मादा होगा तो वो ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। वो एक पल के लिए भी ऐसी एहसान फरामोश बेहया औरत को अपने पास रखना पसंद नहीं करेगा। सूरह हज की आयत है 73 और 74। इसका तर्जुमा इस तरह है, अल्लाह को छोड़कर तुम जिस मूर्ति या कब्रिस्तान वालों को पुकारते हो वो सब मिलकर एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। पैदा करना तो दूर की बात है, अगर मक्खी उनके सामने से कोई चीज़, प्रसाद वगैरह छीन ले जाए तो उसे वापस भी नहीं ला सकते। तलब करने वाला और जिसे तलब किया जा रहा है दोनों कितने कमज़ोर हैं और उन्होंने अल्लाह की उस तरह कदर नहीं की जैसी करनी चाहिए थी। बिलाशुबा अल्लाह ताकतवर और ज़बरदस्त है। कितनी अच्छी मिसाल है, बनाने वाला तो खुद अल्लाह है। अपने हाथों से बनाई गई मूर्तियों और बुतों को बनाने वाले गाफिल इंसान हैं। अगर उन मूर्तियों में थोड़ी बहुत समझ होती तो वो खुद इंसान की इबादत करती। कुछ लोगों का मानना ये है कि हम उनकी इबादत इसलिए करते हैं कि उन्होंने ही हमें मालिक का रास्ता दिखाया है और उनके वसीले से हम मालिक की इनायत हासिल करते हैं। ये बिल्कुल ऐसी ही बात हुई कि कोई कुली से ट्रेन के बारे में मालूम करे और जब कुली उसे ट्रेन के बारे में मालूमात दे दे तो वो ट्रेन की जगह कुली पर ही सवार हो जाए, क्योंकि उसने ही हमें ट्रेन के बारे में बताया है। इसी तरह अल्लाह की सही सिमत और रास्ता बताने वाले की इबादत करना बिल्कुल ऐसा है जैसे ट्रेन को छोड़कर कुली पर सवार हो जाना। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हम सिर्फ ध्यान जमाने और तवज्जो मरकूज करने के लिए उन मूर्तियों को रखते हैं।
یہ بھی خوب رہی کہ خوب غور سے کسی کھمبے کو دیکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم تو صرف والد صاحب کا دھیان جمانے کے لیے کھمبے کو دیکھ رہے ہیں۔ کہاں والد صاحب اور کہاں کھمبا، کہاں یہ کمزور مورتی اور کہاں وہ انتہائی زبردست رحیم اور کریم مالک، اس سے دھیان بندھے گا یا بٹے گا؟ خلاصہ یہ ہے کہ کسی بھی طرح سے کسی کو بھی اللہ کا شریک ماننا سب سے بڑا گناہ ہے جس کو وہ کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ ایسا آدمی ہمیشہ کے لیے جہنم کا ایندھن بنے گا، جہاں وہ موت کو پکارے گا اور اسے موت نہیں ملے گی۔ اسی طرح سب سے بڑی بھلائی اور نیکی ایمان ہے، جس کے بارے میں دنیا کے تمام مذہب والے یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ یہیں چھوڑ جانا ہے، مرنے کے بعد آدمی کے ساتھ صرف ایمان جائے گا۔ ایماندار یا ایمان والا اس کو کہتے ہیں جو حق والے کو حق دینے والا ہو، اس کے برخلاف حق مارنے والے کو ظالم کہتے ہیں۔ اس انسان پر سب سے بڑا حق اس کے پیدا کرنے والے کا ہے، وہ یہ کہ سب کو پیدا کرنے والا، موت اور زندگی دینے والا مالک، رب اور عبادت کے لائق صرف اکیلا اللہ ہے۔ تو پھر صرف اسی کی عبادت کی جائے، اسی کو مانے، نفع نقصان عزت ذلت دینے والا سمجھا جائے اور اسی کی دی ہوئی زندگی اسی کی مرضی اور اطاعت کے مطابق بسر کی جائے، اسی کو مانا جائے اور اسی کی مانی جائے، اسی کا نام ایمان ہے۔ صرف اسی ایک کو مالک مانے بغیر اور اس کی تابع داری کیے بغیر انسان ایماندار یا ایمان والا نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ بے ایمان اور کفر کرنے والا یعنی انکار کرنے والا کہلائے گا۔ مالک کے سب سے بڑا حق مار کر لوگوں کے سامنے اپنی ایمانداری جتانا ایسا ہی ہے کہ ایک ڈاکو بہت بڑی ڈکیتی سے مالدار بن جائے اور پھر دکان پر لالا جی سے کہے کہ آپ کا 1 روپیہ میرے حساب میں زیادہ آ گیا ہے، آپ لے لیجئے۔ اتنا مال لوٹنے کے بعد 1 روپیہ کا حساب دینا جیسی ایمانداری ہے۔ اپنے مالک کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنا اس سے بھی بدترین ایمانداری ہے۔ ایمان صرف یہ ہے کہ انسان اپنے مالک کو اکیلا مانے، اس اکیلے کی عبادت کرے اور زندگی کی ہر گھڑی کو مالک کی مرضی اور اس کے حکم کے مطابق بسر کرے۔ اس کی دی ہوئی زندگی کو اس کی مرضی کے مطابق گزارنا ہی دین کہلاتا ہے، اور اس کے احکامات کو ٹھکرا دینا بے دینی۔ سچا دین شروع سے ہی ایک ہے اور اس کی تعلیم ہے کہ اس اکیلے کو ہی مانا جائے اور اسی کا حکم بھی مانا جائے۔ اللہ نے قرآن پاک میں کہا کہ دین تو اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہے، اور ہمیں سورہ آل عمران میں پتہ چلتا ہے کہ اسلام کے علاوہ جو بھی کسی اور دین کو اختیار کرے گا وہ ناقابل قبول ہوگا، اور ایسا شخص آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں ہوگا۔ انسان کی کمزوری ہے کہ اس کی نظر ایک مقصود حد تک دیکھ سکتی ہے، اس کے کان ایک حد تک سن سکتے ہیں، اس کے سونگھنے، چکھنے اور چھونے کی قوت بھی محدود ہے۔ ان 5 حواس سے اس کی عقل کو معلومات فراہم ہوتی ہے۔ اسی طرح عقل کی رسائی کی بھی ایک حد ہے۔ وہ مالک کس طرح کی زندگی پسند کرتا ہے، اس کی عبادت کس طرح کی جائے، مرنے کے بعد کیا ہوگا، جنت کن لوگوں کو ملے گی، وہ کون سے کام ہیں جن کے نتیجے میں انسان جہنم میں جائے گا، ان سب کا پتہ انسانی عقل، فہم اور علم سے نہیں لگایا جا سکتا۔ انسان کی ایک کمزوری پر رحم کر کے اس کے رب نے اپنے بندوں میں سے ان عظیم انسانوں پر جن کو اس نے ذمہ داری کے قابل سمجھا، اپنے فرشتوں کے ذریعے ان پر اپنا پیغام نازل کیا، جنہوں نے انسان کو زندگی بسر کرنے اور بندگی کے طور طریقے بتائے اور زندگی کی وہ حقیقتیں بتائیں جو اپنی عقل کی بنیاد پر انسان نہیں سمجھ سکتا تھا۔ ایسے بزرگ اور انسان کو نبی، رسول یا پیغمبر کہا جاتا ہے۔ اسے اوتار بھی کہتے ہیں، بشرطے کہ اوتار کا مطلب ہو وہ انسان جس کو اللہ نے انسانوں تک اپنا پیغام پہنچانے کے لیے منتخب کیا ہو۔ لیکن آج تک اوتار کا مطلب یہ سمجھا جاتا ہے کہ خدا انسان کی صورت میں زمین پر اترا ہے۔ نعوذ باللہ، یہ فضول خیال اور اندھی عقیدت ہے۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اس خراب تصور نے انسان کو ایک مالک کی عبادت کرنے سے ہٹا کر اسے مورتی پوجا کی دلدل میں دھسا دیا ہے۔ جن کو اللہ نے لوگوں کو سچا راستہ بتانے کے لیے چنا، جن کے ذریعے اللہ نے عام انسانوں تک اپنا پیغام بھیجا، انہیں نبی یا رسول کہا گیا۔ وہ ہر قوم میں آتے رہے اور ان کا پیغام صرف ایک تھا، یعنی صرف ایک اللہ کی عبادت کی جائے اور اسی کی مرضی کے مطابق زندگی گزاری جائے۔ ان میں سے کسی رسول نے بھی ایک اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی دعوت نہیں دی، بلکہ انہوں نے شرک کو سب سے بھیانک جرم قرار دیتے ہوئے سب سے زیادہ اسی گناہ سے روکا۔ ان کی ان باتوں پر جن لوگوں نے یقین کیا وہ سچے راستوں پر چلنے لگے، اور جنہوں نے انکار کیا پھر وہ اللہ کے عذاب کے مستحق ٹھہرے۔ مورتی پوجا کی ابتدا۔ ایسے تمام پیغمبر اور ان کے ماننے والے لوگ جو نیک انسان تھے، ان کو موت آنی تھی اور پھر وہ دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ان کے جاننے کے بعد ان کے ماننے والوں کو ان کی بہت یاد آتی اور وہ ان کی یاد میں بہت روتے۔ شیطان کو موقع مل گیا کیونکہ وہ تو انسان کا دشمن ہے
اور انسان کے امتحان کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو اجازت دے دی ہے تاکہ یہ دیکھا جائے کہ کون شیطان کو مانتا ہے اور کون اللہ کی بات کو مانتا ہے۔ شیطان لوگوں کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ تمہیں اپنے رسول یا نبی یا بزرگوں کی بہت یاد آتی ہے، تو ان کے مرنے کے بعد کیونکہ وہ تمہاری نظروں سے اوجھل ہو گئے ہیں اور یہ سب اللہ کے چہیتے بندے تھے، اللہ ان کی بات نہیں ٹالتا، اس لیے میں ان کی مورتی بنا دیتا ہوں، ان کو دیکھ کر تم سکون پا سکتے ہو۔ شیطان نے مورتی بنائی، جب ان کا دل چاہتا وہ اسے دیکھا کرتے۔ آہستہ آہستہ جب اس مورتی کی محبت ان کے دل میں بس گئی تو شیطان نے کہا